لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. کسی متعین شخص کے بارے میں جنتی ہونے کا حکم لگانا جائز نہیں۔ ہم بحیثیت امتی کسی کے اوپر جنتی ہونے کا حکم نہیں لگا سکتے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اللہ عز و جل کسی کے بارے میں جنتی ہونے کا فرمان نازل کرے، یا حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہمیں پتا چلے کہ فلاں شخص کو جنت کی بشارت دی گئی ہے، وہ اور معاملہ ہے۔ لیکن اس کے علاوہ کسی شخص کے بارے میں قطعی جنتی کا حکم لگانا جائز نہیں ہے، کیونکہ اس کا علم صرف اللہ عز و جل کو ہے۔ اب دیکھیں، ضمن میں امام بخاری ایک حدیث لاتے ہیں، حضرت ام العلاء انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیعت کرنے والی خواتین میں سے تھیں۔ کہتی ہیں، قرآن ڈال کر مہاجرین کو انصار میں تقسیم کیا گیا تو ہمارے حصے میں حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ آئے، اور حضرت عثمان بن مزعون سابقون الاولین مہاجرین میں سے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضائی بھائی ہیں، اسلام کے لیے انہوں نے بہت صعوبتیں برداشت کی ہیں، بڑے مراحل سے گزرے ہیں۔ تو وہ کہتی ہیں کہ ہمارے حصے میں حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ آئے، ہم انہیں اپنے گھر میں ٹھہرایا، پھر وہ اس بیماری میں مبتلا ہوئے جس میں وہ فوت ہو گئے۔ تو سیرت نبوی میں ہم نے ایک باضابطہ درس کیا تھا اس زمن میں حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ پر، تو اگر آپ چاہیں تو سیرت النبوی میں اس درس کو آپ پھر سن سکتے ہیں۔ بہرحال وہ بیمار ہوئے اور فوت ہو گئے، اس کے بعد انہیں غسل دیا گیا، کفن پہنا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ تو ام العلاء انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا کہ اے ابو صاحب، یعنی یہ ان کی کنیت تھی حضرت عثمان ابن مزعون کی، تو کہنے لگی میں نے کہا اے ابو صاحب، تجھ پر اللہ کی رحمت ہے، میں تیرے حق میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے تجھے عزت بخشی۔ تو جب وہ کہتی ہیں میں یہ جملہ اپنا مکمل کر چکی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ام العلاء تجھے کیسے معلوم ہوا کہ اللہ نے اس کو عزت دی ہے؟ تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، پھر اللہ تعالیٰ کس کو عزت دے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک عثمان کو موت آ گئی، اور اللہ کی قسم میں بھی اس کے لیے اللہ سے خیر اور بھلائی کی امید رکھتا ہوں، لیکن اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ قیامت کے روز میرا کیا حال ہوگا، حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ حضرت ام العلاء رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم اس کے بعد میں نے کبھی کسی کو گناہ سے پاک نہیں کہا۔ اچھا، اب یہاں تک تو امام بخاری اس حدیث کو لاتے ہیں، اب ایک مسئلہ آپ کو میں سمجھا دوں تاکہ کسی کے دل میں اشکال نہ رہے، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو ارشاد فرمایا کہ اللہ کی قسم میں نہیں جانتا کہ قیامت کے روز میرا کیا حال ہوگا، یہ معاذ اللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساری سے اپنے بارے میں یہ بات ارشاد فرمائی۔ تو اب یہاں پہ دو تین نکتے ذرا دیکھ لیتے ہیں، جن صحابہ اکرام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نام لے کر جنت کی بشارت دی، انہیں تو جنتی کہنا جائز۔ دوسری بات، اپنے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی، وہ اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کی کبریائی، استغنا اور جلال کے پیش نظر فرمائی، جس کا اظہار ایک اور حدیث میں یوں فرمایا کہ کوئی شخص اپنے اعمال سے جنت میں نہیں جائے گا۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ بھی؟ فرمایا، ہاں میں بھی، الا یہ کہ میرا رب
اپنی رحمت سے مجھے ڈھانپ لے. یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے. تو ابھی جو روایت پیش کی وہ بخاری شریف کی ہے, اور جو ابھی جو پہلے روایت ام العلا والی تھی وہ بخاری شریف کی, اور یہ روایت مسلم شریف کی ہے. اچھا ایک اور بات ذہن نشین کر لیں کہ حضرت عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالی عنہ کو دو دفعہ ہجرت حبشہ کی سعادت حاصل ہوئی ہے, اور تیسری مرتبہ مدینہ منورہ کی ہجرت کا شرف بھی ملا ہے. آپ کی وفات کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین مرتبہ آپ کی پیشانی پر بوسا دیا اور فرمایا تم دنیا سے اس طرح رخصت ہوئے کہ تمہارا دامن ذرہ برابر دنیا سے آلودہ نہ ہونے پایا. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے قطعی جنتی ہونے کا حکم لگانے والی خاتون کو ٹوک دیا. وجہ یہ تھی کہ کہیں لوگوں میں یہ طرح نہ پڑ جائے, کیونکہ دیکھیں نا مصلحت اسی میں ہے کہ لوگوں کی اصلاح ہو اور ہوتی رہے. آخری دم تک شیطان وساوس میں مبتلا کرتا رہتا ہے. اچھا وسوسوں پر تو پکڑ نہیں ہے, لیکن وسوسہ آنے پر وسوسوں میں پڑ کر گناہ کرنے کے اوپر پکڑ ہے. اب کسی آدمی کے دل میں وہ وسوسہ ڈال دے, بھئی تم تو بڑے نیک آدمی ہو, تم تو بڑے جنتی ہو, تم تو ہاتھ اٹھاؤ تو یہ پہاڑ موو ہو جائے, اب وہ اسی زوم میں رہتا ہے. حالانکہ اس کے اعمال اس درجے کے ہوتے نہیں ہیں, لیکن وہ ایسی زندگی گزار رہا ہوتا ہے, اپنے آپ کو سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں کوئی بڑی چیز بن گیا ہوں. تو اس طرح کے وساوس میں انسان مبتلا ہو جاتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دور اندیشی یہی تھی کہ امت کو ایسا سبق پڑھایا جائے کہ وہ ہمیشہ محنت کرتی رہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ بالکل ایک کمفرٹ زون میں جا کے بیٹھ جائے کہ ہاں بھائی میں تو کچھ ہو گیا ہوں, اور پھر محنتیں کرنی چھوڑ دیں. حالانکہ صحابہ کرام جو ہے رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو ہے اللہ تعالی نے ان کو ایک بہت ہی اعلیٰ مقام عطا فرمایا, اور وہ جنتوں میں جائیں گے اللہ کے حکم سے. لیکن اس زمن میں حتمی فیصلہ جو ہے وہ چند ایک صحابہ کے بارے میں ان کو بشارت دی گئی, اور پھر جمیع صحابہ کے بارے میں ان کی فضائل بیان کیے گئے. تو اب اس زمن میں مقصد یہ تعلیم ہے کہ دیکھو کتنا بڑا پیر ہو, کتنا بڑا بزرگ ہو, آپ اس کے اوپر یہ متعین نہیں کر سکتے کہ وہ جنتی ہونے کا حکم آپ نہیں لگا سکتے. یہ آپ کا اور میرا کام ہی نہیں ہے. کس کو جنت میں بھیجنا ہے یہ اللہ کا کام ہے, کس کو جہنم میں بھیجنا ہے یہ اللہ کا کام ہے, کس کو جہنم سے نکال کر جنت میں بھیجنا ہے یہ بھی فیصلہ آخری اللہ ہی نے کرنا ہے, آخر فیصلہ رب ہی کا ہے, بس یہ سمجھ لیں. تو ہم نے آخری دم تک محنت کرتے رہنا ہے, کیونکہ ہم اللہ کے بندے ہیں, اور بندہ بمانیے غلام ہوتا ہے, اور غلام کو صرف موت ہی غلامی سے چھڑاتی ہے, ورنہ اس کا کام محنت کرتے رہنا ہے. اب دیکھیں نا ایک اور روایت آتی ہے کہ صحابہ کرام نے میدان جنگ میں قتل ہونے والے ایک شخص کو جنتی سمجھا, اور حضور نے فرمایا کہ ہرگز نہیں, وہ تو جہنم میں ہے. ترجمہ صحیح کی روایت ہے, امام ترمذی اس روایت کو لے کر آتے ہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راوی ہیں, کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت پہ عرض کیا گیا کہ فلا شخص شہید ہو گیا اور جنت میں ہے. آپ نے فرمایا ہرگز نہیں, کلا ہرگز نہیں, میں نے اسے مال غنیمت کی ایک چادر چوری کر کے گناہ میں جہنم میں دیکھا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تو کسی زندہ یا فوت شدہ آدمی کو خواب و بظاہر کتنا بڑا متقی ہو, عالم ہو, ولی ہو, پیر ہو, فقیر ہو, درویش ہو, قطعی جنتی ہم نہیں حد لگا سکتے, کیونکہ یہ اختیار ہمارے پاس نہیں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک آدمی مدت تک جنتیوں کے سے کام کرتا رہتا ہے, پھر اس کا خاتمہ جہنمیوں والے کام پر ہوتا ہے, اور ایک آدمی مدت تک جہنمیوں والے کام کرتا رہتا ہے, پھر اس کا خاتمہ جنتیوں والے کام پہ ہوتا ہے. تو اب آپ کیسے حد لگا سکتے ہیں کسی کے اوپر, جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جانتا ہوں دلوں کے بھید, میں جانتا ہوں دلوں کے حال. اچھا اس روایت کو حضرت ابو ہریرہ والی جو روایت ہے اسے امام مسلم نے روایت کیا. اسی طرح ایک روایت اور لے لیتے ہیں, پھر آج کا درس کا اختتام اسی روایت پر کریں گے, کہ حضرت سال بن سعد ساعدی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک آدمی لوگوں کی نظر میں جنتیوں والے کام کرتا ہے,
اور وہ جہنمی ہوتا ہے، اور ایک آدمی لوگوں کی نظر میں جہنمیوں والے کام کرتا ہے جبکہ وہ جنتی ہوتا ہے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی آدمی جو ہے وہ شراب پینا شروع کر دے اور لوگ کہیں واجی واجی آپ تو جی جنتی ہیں، یا وہ اپنے زوم میں رہے، نہیں نہیں حرام کاموں میں یہ بات نہیں ہے، لیکن مطلب یہ ہے لوگ بظاہر اس کو اتنا نیک نہیں سمجھتے لیکن وہ اللہ سے بہت قریب ہوتا ہے۔ اور ایک آدمی ظاہر میں بڑے چوگے پہنے ہوئے، لمبی داڑھی ہے، عمامے باندھے ہوئے ہیں، اور جناب ان کے آگے پیچھے مریدوں کی لائن ہے، یا ویسی بہت مشہور ہیں، اور لوگوں کا زوم اپنے زوم میں بھی، اور لوگ بھی یہ خیال کرتے ہیں کہ واہ جی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، لیکن ان کا اللہ کے ہاں وہ مرتبہ نہیں ہے جو لوگ خیال کرتے ہیں، جو خلق خیال کرتی ہے، جو یا وہ جو خود تصور کرتے ہیں۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مانگتے رہنا چاہیے، اسی میں ان کے ساری ہے۔ یہ تمام احادیث بتانے کا مقصد کیا ہے کہ اپنے اندر ان کے ساری پیدا کرنی چاہیے، اللہ کے آگے جھکتے رہنا چاہیے، اس سے مغفرت مانگتے رہنا چاہیے۔ ہم اس کے بندے ہیں، ہم اس کے بندے ہیں، ہم کیسے سر اٹھا کے جی سکتے ہیں؟ ہم نے سر اٹھا کے نہیں، سر جھکا کے جینا ہے، اور اس سر جھکانے میں ہماری عزت ہے۔ یہ بات نہیں ہے کہ سر جھکا رہے ہیں تو بالکل، نہ نہ، اس سر جھکانے میں عزت ہے، اللہ تعالیٰ کے بندے ہونے میں عزت ہے۔ آج کے مسلمان کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ وہ اللہ کا بندہ ہونے میں فخر کو کھو چکا ہے، اور فخر اسی بات میں ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا بندہ ہوں، اور اس فخر کو غرور میں نہیں بدلنا۔ فخر کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اندر یہ کانفیڈنس پیدا کرنا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، لیکن اس کو غرور میں تبدیل نہ کرنا کہ کہیں ایسا نہ ہو تم دوسروں کو گرانے لگ جاؤ، دوسروں کا مذاق اڑانے لگ جاؤ۔ ایسا بھی دیکھا گیا ہے، کچھ ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں وہ ہندوؤں کا مذاق اڑا کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ اچھا، کل کو اگر وہ پلٹ کر آپ کا مذاق اڑائیں تو پھر کیسا لگے گا آپ کو؟ یہ مذاق اڑانے والی تعلیم تو حضور نے نہیں دی۔ مجھے کوئی ایک واقعہ بتا دو کہ مکی زندگی میں وہی بت پرستوں کے ساتھ تھا نا گزر سارا، کیا حضور نے مذاق اڑایا؟ اچھا چلو، آپ کہیں گے کہ بھئی مکی زندگی میں تو صحابہ کی تعداد ہی کم تھی، چلو فتح مکہ کے بعد کر لو، فتح مکہ کے بعد تو مسلمانوں کی قوت اور طاقت مکے میں اسٹیبلش ہو گئی تھی، کفار جو ہے پھر بھی مکے میں رہتے تھے کیونکہ ٹائم فریم تھا، اس میں اسلام قبول کر لو یا پھر چلے جاؤ مکہ چھوڑ کے۔ اس ٹائم فریم میں تم مجھے بتا دو کوئی ایک واقعہ کہ حضور نے تعلیم دی ہو یا صحابہ کرام نے اس چیز پہ عمل کیا ہو کہ اب ہم نے ان کو تنگ کرنا ہے، ان کا مذاق اڑانا ہے، ان کی تضحیک کرنی ہے، ان کی تذلیل کرنی ہے۔ یہ دین کا حصہ نہیں ہے میرا بھائی، کسی کا مذاق اڑانا اور کسی کو تنگ کرنا اور اس سے مزے لینا یہ دین کا حصہ نہیں ہے۔ اور یہ بھی دین کا حصہ نہیں ہے جو آج کل ایک عجیب قسم کا دین پڑھایا جا رہا ہے، اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، کہ جا کر معصوم شہریوں کو مار دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہم اسلام کے نام پر۔ یعنی تم خدا کا خوف کرو، یہ کون سا دین ہے کہ تم جا کے کسی ملک کے شہریوں کو مار دو اور پھر کہتے پڑھو کہ ہم اسلام کی خدمت، یہ اسلام نہیں ہے، تم بدنیتی سے کام لے رہے ہو، یہ دین کا کام نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اس لیے تو نہیں بھیجا تھا، انہوں نے تو ہدایت کے لیے بھیجا تھا۔ تم تخریب کاریاں کر رہے ہو، تم آتنگ واد بنے ہوئے ہو، تم آتنگ پھیلا رہے ہو، افراتفری پھیلا رہے ہو، لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کر رہے ہو، یہ کون سا دین ہے؟ یہ تو کوئی دین نہیں ہے کہ تم جا کے ایک عام آدمی کے اوپر جو ہے وہ اپنی حسرت پوری کرو، اور پھر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو مار رہا ہے، ایک عجیب عالم ہے، اور سمجھ رہے ہیں دونوں کہ ہم ٹھیک ہیں۔ یہی وہ فتنوں کا دور ہے۔ یاد رکھو، من قتل مؤمنا متعمدا، جس نے ایک مسلمان کو جان بوجھ کر مارا تو پھر وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں سمجھے۔
اللہ اکبر، بڑی واضح ہے میرے رب کی کتاب، بڑی واضح ہے اس کی آیات۔ یہ بھی تو بڑا مسئلہ ہے نا، ایک مسلمان کو مسلمان بھی تو نہیں کہتے نا۔ ایک مسلمان پہ پہلے کفر کا فتویٰ لگاؤ، پھر جو مرضی چاہے کرو، یہ بھی غلط ہے۔ جو مرضی چاہے تم نہیں کر سکتے، دین جو ہے وہ تم اس سے کھلواڑ نہیں کر سکتے، دین سے کھلواڑ نہیں کر سکتے۔ اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، کیا بعض باتیں تو دین کی مانتے ہو اور بعض نہیں مانتے ہو؟ ہیں، اللہ نے کیا کہا؟ جو ایسا کریں گے ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی شدید عذاب ہے۔ بنی اسرائیل کا حال نہیں پڑھا تم نے کہ بنی اسرائیل بھی تو اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے کہ ایک دوسرے کے خلاف لڑتے تھے، پھر ایک دوسرے کو قید کرتے تھے، پھر ان قیدیوں کو صدقے کے مال سے چھڑا کے سمجھتے تھے کہ او ہم نے تو بڑا نیکی کا کام کیا ہے۔ یعنی ایک دوسرے کی پہلے گردنیں مارو، ایک دوسرے سے لڑو، پھر جو جس پہ قابض آ جائے اس کے آدمیوں کو پکڑ کے قید کرو، پھر اس کے بعد ان قیدیوں کو پیسے دے کے چھڑاؤ۔ حالانکہ ان پر تو یہی چیز حرام تھی کہ ایک دوسرے پہ تلوار اٹھاتے، ہم پر بھی یہ تو یہ چیز بنا ہے۔ اب آپ دیکھیں کتنا انتشار امت مسلمہ میں پھیلا ہوا ہے، حکومت کے لیے لڑ رہے ہیں اور کہتے ہیں جی دین کو خدمت کر رہے ہیں، کوئی پارٹیوں کے لیے لڑ رہا ہے، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہ پارٹی کا بندے نے اس کو مار دیا، اس نے اس کو مار دیا۔ اللہ کا خوف کرو، کئی علماء کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، کئی عام شہریوں کو مارا جا رہا ہے، کئی خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے، کئی پارٹی کے نام پہ کام ہو رہا ہے، اور اسلامی جماعتوں نے غنڈے پال کے رکھے ہیں، غیر اسلامی جماعتوں نے بھی غنڈے پال کے رکھے ہیں، غنڈوں کی لڑائی ہو رہی ہے۔ کالجز اور یونیورسٹی کو انہوں نے ایک عجیب افراتفری کا میدان بنا دیا ہے۔ یہ کون سا دین ہے بھائی، یہ کون سا مسلمان ہے؟ ایک دفعہ ذرا جھانک کے تو دیکھو نا، یہ ہے وہ مسلمان کہ جسے دیکھ کے شرمائے یہود، صحیح کہا تھا اقبال نے، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ اب کس کس چیز کو روئے بندہ، کس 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 بات کو روئے بندہ۔ اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان گندگیوں، غلاظتوں، بیماریوں، کدورتوں کو ہمارے نفسوں سے دور کر دے۔ اے اللہ ہمیں جنتوں والا بنا دے، جنتیں مانگتے تو ہیں ویسی زندگی جہیں گزارنا چاہتے۔ اے باری تعالیٰ ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہم گندے لوگ ہیں۔ جنتیوں کا حال تو یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے سے دنیا کے گزرے ہوئے حالات پوچھیں گے جنت میں، یہ حالات تو نہیں پوچھیں گے کہ میں نے اس کو مار دیا تھا، وہ مار دیا تھا، ہیں؟ یہ تو جنتیوں والے کام ہی نہیں ہیں۔ جنتیوں والے کام ہیں تو وہ جنتی ڈسکس کریں گے، جیسے سورہ طور میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جنتی لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دنیا کے گزرے ہوئے حالات پوچھیں گے اور آپس میں کہیں گے کہ ہم پہلے دنیا کی زندگی میں اپنے گھر والوں میں ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے تھے کہ کہیں گناہ نہ ہو جائے، کہیں یہ نہ ہو جائے، کہیں وہ نہ ہو جائے، اور ہم نیکیوں میں زندگی گزارنے کی کوشش کرتے تھے، گناہوں سے بچتے تھے، گناہوں سے ڈرتے تھے، پھر ہمارے رب نے ہم پر فضل کیا اور ہمیں آگ سے بچا لیا، اور ہم دنیا میں دعائیں مانگتے تھے، ہمارا رب بڑا کریم ہے۔ تو دعائیں مانگنی نہیں چھوڑنی، دعائیں مانگنی نہیں چھوڑنی۔ اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُوهُ اِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گناہوں سے بچاتے بھی ہیں اور دعائیں مانگنے والوں کو عطا بھی فرماتے ہیں، وہ واقعی بڑے محسن اور مہربان ہیں۔ اِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔